کمیٹی کی جانب سے کوئٹہ، کراچی سمیت ملک کے دیگر خطوں میں بڑے پیمانے پر احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ صحافی آزاد: بلوچ یکجہتی کمیٹی کی جانب سے کی گئی احتجاجی مظاہروں میں کسی قسم کا پرتشدد واقعہ پیش نہیں آیا، جبکہ پرامن احتجاجی مظاہرے تمام شہریوں کا بنیادی اور آئینی حق ہے۔ آئینی اور جمہوری طریقے کار اختیار کرنے کے باوجود بلوچستان کے مختلف اضلاع میں ریاستی اداروں کی جانب سے عوام کو طاقت کے زور پر احتجاجی مظاہرہ کرنے سے روک دیا گیا، جبکہ مختلف علاقوں میں احتجاجی مظاہرہ کرنے پر بلوچ یکجہتی کمیٹی کے کارکنان کو ہراساں کیا گیا اور دھمکیاں بھی دی گئی۔ ریاست اور ریاستی اداروں کی جانب سے احتجاجی تسلسل کو روکنے کے لیے اسی طرح کے اونچے اتکنڈے استعمال کرنا نہایت ہی تشویشناک اور شہری حقوق کے تمام تر قوانین کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ صحافی حضرات: گزشتہ روز بلوچ یکجہتی کمیٹی آواران کی جانب سے احتجاجی مظاہرے کا اعلان کیا گیا، جس کے بعد ریاستی اداروں کی جانب سے آواران کے تمام علاقوں کا گراؤ کیا گیا اور احتجاجی مظاہرے میں شرکت کرنے پر عوام کو جان سے مارنے اور لاپتہ کرنے کی دھمکیاں دی گئی۔ اسی بنا پر بلوچ یکجہتی کمیٹی کی جانب سے آواران میں منعقد احتجاجی ریلی کو منسوخ کر دیا گیا۔ اسی طرح شہید بانو کریمہ کے آبائی گاؤں میں احتجاجی مظاہرے کو روکنے کے لیے طاقت کا استعمال کیا گیا اور کارکنان کو دھمکیاں دی گئی، جس کے باوجود خواتین کی بڑی تعداد نے احتجاجی مظاہرے کا انعقاد کیا۔ ماشکل اور زامران میں منعقد احتجاجی مظاہروں کو ریاستی اداروں کی دھمکیوں اور طاقت کے استعمال پر منسوخ کر دیا گیا۔ صحافی اظہار: عوام کو پرامن احتجاجی مظاہرے سے روکنا اس بار غیر آئینی اور غیر جمہوری عمل ہے، اور اسے کسی بھی عمل کا مرتب ہونا عوام کے بنیادی انسانی حقوق پر ڈاکہ ڈالنے کے مترادف ہے۔ ریاستی اداروں کی جانب سے جمہوری عمل کے خلاف طاقت کا استعمال بلوچستان میں آزادی اظہار پر قدغن کی واضح دلیل ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ جمہوری عمل کے خلاف ریاستی اداروں کی جانب سے علاقوں کا محاصرہ کر کے عوام کو گھروں تک محدود کرنا اور ریاستی کارکنان کو خاموش کرنے کے لیے دونوں دھمکیوں سے کام لینا اسی بات کی ثبوت ہے کہ ریاست طاقت کے زور سے بلوچستان کا مسئلہ حل کرنا چاہتا ہے۔ ریاست اور ریاستی اداروں کی جانب سے جمہوری عمل کے خلاف کریک ڈاؤن کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ معزز صحافی آزاد: اس پریس کانفرنس کے تعلق سے ہم یہ اعلان کرتے ہیں کہ بلوچ یکجہتی کمیٹی ریاستی اداروں کی ان غیر آئینی اعمال اور بلوچستان میں جاری آزادی اظہار پر قدغن کے خلاف مختلف علاقوں میں دوبارہ سے احتجاجی مظاہروں کا سلسلہ شروع کرے گی۔ احتجاجی تسلسل کا آغاز 2 جنوری 2021 کو کوئٹہ میں گرینڈ احتجاجی مظاہرے سے کیا جائے گا، اور اسی تسلسل کو برقرار رکھتے ہوئے آنے والے وقتوں میں مختلف شہروں میں احتجاجی مظاہرے کیے جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم اس خطے میں رہنے والے تمام محکوم اقوام سے گزارش کرتے ہیں کہ جبر پر مبنی اس نظام کے خلاف مشترکہ جد و جہد